انتخاب پیش کرتا ہوں، لے زندگی کا خمس مولا علی کے غلام سے۔ اے موت آ ضرور مگر احترام سے، عاشق ہوں گر ذرا بھی اذیت ہوئی مجھے، شکوا کروں گا تیرا میں اپنے امام سے۔ سلام یا حسین، سلام یا مولا علی، سلام یا حسین، سلام یا مولا علی حسین علیہ السلام۔ مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ۔